الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصال الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون ترجمہ جس دن لوگ اپنے پروردگار کے سامنے کھڑے ہوں گے اور ہر چیز ایسی بات نہیں ہے بے شک فجار اور کفار کے نامہ اعمال سجین میں ہوں گے اور آپ کو معلوم بھی ہے کہ سجین کیا چیز ہے وہ مہر لگایا ہوا نامہ اعمال ہے اور ہلاکت ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے جو قیامت کے دن کو جھٹلاتے ہیں اور قیامت کے دن کو وہی لوگ جھٹلاتے ہیں جو حد سے زیادہ آگے بڑھنے والے اور سرکشی کرنے والے ہیں کہ جب ان کے سامنے ہماری آیتیں پڑھ کر کے سنائی جاتی ہیں تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ قبلوں کے افسانے ہیں ہرگز ایسی بات نہیں ہے بلکہ ان کے دلوں کے اوپر ان کے گناہوں کی وجہ سے زنگ لگ چکا ہے اور ہرگز وہ اپنے پروردگار کے سامنے کلا انہم ربہم لانے سے ان کو روک دیا جائے گا اور ان کفار اور فجار کو اللہ رب العزت کے سامنے لانے سے دیدار کرنے سے روک دیا جائے گا اور ان کے لیے جہنم ہی ہے ان کو جہنم کے اندر ہی داخل کر دیا جائے گا یہ اس وجہ سے کہ وہ لوگ قیامت کے دین کو جھٹلاتے تھے سورہ مطففین گزشتہ کل سے شروع ہوئی ہیں اس کی چند آیتیں میں نے آپ حضرات کے سامنے ابھی پڑھی ہیں جس کا ترجمہ کیا ہے اور آپ کو معلوم ہے کہ گزشتہ کل یہ بات بتلائی گئی تھی کہ مطففین کس کو کہتے ہیں کہ مال کے اندر اور اسی طریقے سے چیزوں کے اندر کمی کر کے لوگوں کو دینا اس کو متففین کہا جاتا ہے ایک جیسے عام مشہور ہے ناپتول کے اندر ڈنڈی مارنا ناپتول کے اندر کمی کرنا اس کی میں نے آپ حضرات کے سامنے الگ الگ شکلیں بتلائی ہیں اور ایسے لوگوں کے لیے بربادی ہے اور ہلاکت ہے ان کے لیے دنیا کا عذاب بھی ہے اور آخرت کا عذاب بھی ہے دنیا کے اندر جسے کل میں نے بتلایا کہ اللہ تعالیٰ ناپتول میں کمی کرنے والوں کے اوپر فقر کو مسلط کر دیتے ہیں اس کا رزق کم کر دیا جاتا ہے اور رزق کی کمی کیسے ہوتی ہے ایک تو یہ کہ اس کا مال ہی کم ہو جائے دوسرا یہ کہ
مال ہو لیکن مال کے ذریعے سے رزق حاصل نہ کر سکے, کہ جس چیز کی ضرورت ہے وہ چیز بازار کے اندر نہ ملے, یا یہ کہ وہ چیز بازار میں موجود ہے لیکن اتنی مہنگی ہو کہ وہ خرید نہ سکے, یا پھر اس طریقے سے کہ اس کا رزق کم کر دیا جائے کہ اس کے پاس میں مال بھی ہو روپیہ پیسہ بھی ہو لیکن ایسی بیماری لاحق ہو گئی کہ وہ چیز وہ آدمی استعمال نہ کر سکے, کھا نہ سکے, پی نہ سکے. یہ بھی ایک رزق کی کمی کی ایک علامت ہے. اور یا پھر ایسا کہ رزق مال دولت سب کچھ ہے لیکن ہر وقت دوسرے کا محتاج رہے, ہر وقت دوسرے کا محتاج رہے, تو یہ ساری شکلیں ہیں رزق کی کمی کی. اور یہ ناپول کے اندر کمی کس قوم کے اندر پائی جاتی تھی؟ شعیب علیہ السلام کی جو قوم گزری ہے اس قوم کے اندر یہ حرکت پائی جاتی تھی کہ وہ لوگوں سے پورا پورا لیتے تھے, اور دینے کی باری آتی تھی تو لوگوں کے مالوں کو پھٹا کر کے دیتے تھے. شعیب علیہ السلام کی قوم کے اندر یہ حرکت پائی جاتی تھی. ایسے ان کی قوم کے اندر تین گنا پائے جاتے تھے. ایک تو یہ کہ ناپول کے اندر وہ لوگ ڈنڈی مارتے تھے, اور دوسرا یہ کہ وہ کفر شرک کے اندر مبتلا تھے, اور تیسرا یہ کہ وہ شعیب علیہ السلام سے لوگوں کو روکتے تھے کہ ان کی باتوں میں مت آؤ, ان کی باتوں کے اندر مت آؤ. حضرت شعیب علیہ السلام مدین کی طرف نبی بنا کر کے بھیجے گئے تو اپنی قوم کو سمجھایا, وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. اے میری قوم, تم ایک اللہ کی عبادت کرو, اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو. وَلَا تَنْقُصُوا الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ, اور تم ناپ تول میں ڈنڈی مت مارو. إِنِّي أَرَاكُمْ بِخَيْرٍ وَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ مُحِيطٍ, کہ اگر تم یہ حرکت کرتے رہو گے تو مجھے اس بات کا خوف ہے, اس بات کا ڈر ہے کہ کہیں اللہ کا عذاب تم پر نہ آ جائے, کہیں تم پر اللہ کا عذاب نہ آ جائے. شعیب علیہ السلام نے بہت سمجھایا لیکن ان کی سمجھ میں بات نہیں آئی, اور اس کے نقصانات بتلائے, لیکن وہ قوم سامنے ہو گئی اور کہنے لگی حضرت شعیب علیہ السلام سے, قالوا یا شعیب اصلاتک تأمرک ان نترك ما یعبد آباؤنا, کہ شعیب کیا تمہاری نماز ہمیں اس بات سے روکتی ہے کہ ہم اس چیز کو چھوڑ دیں, اس طریقے کو چھوڑ دیں جس کے اوپر ہم نے ہمارے باپ دادا کو پایا ہے, کہ ہمارے باپ دادا بھی ایسے کرتے تھے اور آج آ کر کے تم ہمیں سمجھاتے ہو. قالوا یا شعیب اصلاتک, آپ کی نماز ہمیں روکتی ہے, اصلاتک تأمرک ان نترک ما یعبد آباؤنا او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء, یا ہم ایسا کریں جیسے تم چاہتے ہو ہمارے مال کے اندر, یا ہم ایسا کریں جیسے تم چاہو. یہ بات تو نہیں ہو سکتی, قوم نے بات کو نہیں مانی. جیسے ایک آدمی کو دین کی بات کو ماننا نہیں ہوتا ہے تو وہ واضح وقت دیندار سے یہ کہتا ہے کہ تو بھلے دیندار بن گیا ہے, تو آج کل دیندار بن گیا ہے تو اپنا دین اپنے پاس میں رکھ, کیا کہتے ہیں اپنا دین اپنے پاس میں رکھ. اسی قوم نے جواب دیا کہ تمہاری نماز ہمیں یہ بات سے روکتی ہے کہ ہم ڈنڈی مارنے سے باز آ جائے. تو اس طریقے کے الفاظ بھی اللہ کو پسند نہیں ہیں, اس طریقے کے الفاظ بھی بعض مرتبہ آدمی غصے میں بول دیتا ہے, اگر تو تیری نماز پڑھتا ہے میری مت فکر, تیری نماز کی وجہ سے تو تیری دینداری کی وجہ سے تو مجھے سمجھا آیا ہے, مجھے سب معلوم ہے. تو اس طریقے کے الفاظ بولنے سے بہت پرہیز کرنا چاہیے. تو شعیب علیہ السلام کی قوم نے اس طریقے سے الفاظ شعیب علیہ السلام کی قوم نے اس طریقے کے الفاظ شعیب علیہ السلام کو سنا ہے. لیکن جب بات بہت اوپر کو ہو گئی اور بات کو نہیں مانا اور وہ اپنی حرکت سے باز نہیں آئے, تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے عذاب کو اس قوم کے اوپر مسلط کیا.
اس قوم کے اوپر مسلط کیا, اور اللہ نے فرمایا ولما جاء امرنا نجينا شعيبا والذين امنوا معه برحمه منا, کہ ہم نے شعیب علیہ السلام کو اور ان کے ساتھ ایمان لانے والوں کو نجات دی اپنی رحمت سے. واخذت الذين ظلموا السيحه فاصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها. اللہ تبارک و تعالی نے جو شعیب علیہ السلام پر ایمان نہیں لائے اور ناپتول میں ڈنڈی مارتے تھے, گناہ کے کام میں مبتلا تھے, ایک چیر کے ذریعے سے پکڑ لیا اور زمین کے اندر کے زلزلے کے ذریعے سے اور اوپر سے آگ کی بارش کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم کو پکڑ لیا اور ان کا ایسا حال کر دیا گویا کہ وہ اس میں بسے ہی نہیں تھے. فَأَلَّمْ يَبْنَوْ فِيهَا فَأَلَّمْ يَبْنَوْ فِيهَا, تو یہ ناپتول کی کمی یہ کوئی معمولی گناہ نہیں کی, اس کی وجہ سے دنیا میں بھی اللہ کا عذاب آتا ہے, آخرت میں تو ہے ہی. اسی طریقے سے شعیب علیہ السلام اصحاب طیبہ کی طرف نبی بنا کر کے بھیجے گئے. شعیب علیہ السلام واحد ایسے نبی ہیں کہ دو قوم کی طرف نبی بنا کر کے بھیجے گئے, دو قوم کی طرف, ایک شعیب علیہ السلام اپنی قوم مدین کی طرف اور دوسرا اصحاب عیقہ. عیقہ کہتے ہیں جھاڑی کو کہ جیسے جنگل ہوتا ہے اور بہت زیادہ درخت ہوتے ہیں, گھنے درخت ہوتے ہیں, تو یہ قوم درخت والی تھی, جنگلوں والی تھی اور پھلوں والی تھی, کھیتوں والی تھی, اور ان کے پاس میں گھنے درخت تھے. تو اس قوم نے شعیب علیہ السلام کو جھٹلایا, اس لیے اس قوم کو کذب اصحاب الایکہ کہا جاتا ہے کہ اصحاب ایکہ نے, ایکہ والوں نے شعیب علیہ السلام کو جھٹلایا. اس قوم کے اندر بھی یہی حرکت پائی جاتی تھی, ناپتول کے اندر کمی کرنا, ڈنڈی مارنا, اور شعیب علیہ السلام نے ان کو سمجھایا اس کا لہم شعیب ارا تتقون, اور شعیب علیہ السلام نے فرمایا اوف الکیل ولا تکونوا من المفسرین, کہ تم ناپتول میں پورا پورا جو حق ہے اس کو ادا کرو اور اس کے اندر کمی نہ کرو. وزنوا بالقسط المستقیم, لیکن وہ قوم بھی سامنے ہو گئی اور وہ قوم کہنے لگی کہ تم نبی بنا کر کے نعوذ باللہ ہماری طرف بھیجے نہیں گئے ہو, تم ایسے ہی ہماری طرح ایک انسان ہو, نبی بنا کر ہماری طرف بھیجے نہیں گئے ہو. کذب اصحاب الایکۃ المرسلین اذ قال لهم شعیب الا تتقون انی لکم رسول امین. اس طریقے سے پوری رکوع کے اندر اس چیز کو بیان کیا گیا ہے, اور پھر جب بات نہیں بنی شعیب علیہ السلام نے خوب سمجھایا تو وہ قوم یوں کہنے لگی اصحاب الایکہ شعیب علیہ السلام سے کہ اگر تم اپنی بات میں سچے ہو, شعیب علیہ السلام نے ان کو ڈرایا کہ تم باز آ جاؤ ورنہ اللہ کا عذاب آئے گا, اللہ کا عذاب آئے گا. تو وہ قوم کہنے لگی کہ اگر تم سچے ہو تو تم ہمارے اوپر آسمان سے کوئی عذاب بھیج دو, بادل کے اندر سے کوئی عذاب بھیج دو آسمان کے اوپر سے, تو ہم مانیں کہ آپ رسول ہو اور آپ کی بات سچی ہے. شعیب علیہ السلام نے جب ان کو سمجھایا اور نہیں مانے تو پھر اس قوم کے اوپر ان کی چاہت کے مطابق عذاب آیا. اور اس قوم کے اوپر ایسا عذاب آیا کہ وہ قوم سخت گرمی کے اندر مبتلا ہو گئی, سخت دھوپ کے اندر, اور اس قوم ٹھنڈک حاصل کرنے کے لیے پانی اپنے بدن کے اوپر ڈالتی, پھر گرمی کے اندر پھر سخت گرمی اور دھوپ, اور ان کے بدن جھلس گئے. جیسے گرمی کے اندر آدمی کے بدن کے اندر پھولے پڑ جاتے ہیں, ایسے ان کے بدن ہو گئے, ان کے بدن جھلس گئے اور اسی سخت گرمی کے اندر مبتلا ہو گئے کہ وہ ٹھنڈک حاصل کرنے کے لیے زمین کی تہہ کے اندر گئے, زمین کے اندر انڈر گراؤنڈ گئے. اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو عذاب کا مزہ چکھانے کے لیے کام کیا کہ آسمان کے اوپر ایک بادل بھیجا, اور پوری طرف بادل جب آیا تو اس کی وجہ سے ٹھنڈا ایک موسم ہو گیا, ٹھنڈا ٹھنڈا ماحول ہو گیا. تو یہ لوگ خوش ہو گئے, یہ لوگ خوش ہو گئے کہ اب بادل آیا ہے اور اس میں پانی ہوگا برسے گا تو اس سے ہمیں ٹھنڈک حاصل ہوگی, تو اب
وہ لوگ پھر واپس اس اندر سے باہر آئے ٹھنڈک حاصل کرنے کے لیے. یہ بادل آیا ہے اور یہ بادل ہم پر برسنے والا ہے, تو اس کی وجہ سے جب وہ جب سب باہر آ گئے تو اللہ تعالیٰ نے اسی بادل کے اندر سے آپ کو برسایا, بارش کی بجائے آپ کو برسایا. فقط لبو باخدم ادا یوم ذل انہو کان عذاب یوم عظیم ان فی ذلک لآیۃ وما کان اکثرہم مؤمنین وان ربک لہو العزیز الرحیم. پھر اس طریقے سے ناپول کے اندر کمی کرنے کا انجام ہوتا ہے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کل قیامت کے دن لوگ سارے کے سارے میرے سامنے کھڑے کیے جائیں گے, اور اس وقت جب اللہ کے سامنے کھڑا کیا جائے گا تو آدمی 300 سال کھڑا رہے گا, 300 سال. لیکن ایمان والا ہوگا, جو پکا ایمان والا ہوگا وہ اللہ کے سامنے اتنی ہی دیر کھڑا رہے گا جتنا کہ آدمی ایک نماز کے اندر وقت لگاتا ہے. ایک نماز جب ہوتی ہے کتنا وقت لگتا ہے, بس اتنی دیر کھڑا رہے گا. لیکن گنہگار اور کفار اور فساق اور فجار وہ 300 سال تک اللہ کے سامنے کھڑے رہے کل قیامت کے دن. اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ بات ہرگز نہیں ہے. یہ لوگ کافر لوگ گنہگار لوگ فاجر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا کے اندر ہم نے جو کیا وہ ہو گیا, معاملہ ختم ہو گیا, اور کل قیامت کے دن اللہ کے سامنے کھڑا ہونا نہیں پڑے گا, اللہ کو جواب دینا نہیں پڑے گا. اللہ فرماتے کل, ہرگز ایسی بات نہیں ہے, بلکہ ان تمام کے نامہ اعمال فاجروں کے گنہگاروں کے نامہ اعمال سجین کے اندر ہوں گے. اور آگے فرما رہے ہیں وما ادراک ما سجین, آپ کو معلوم بھی ہے سجین کیا چیز ہے؟ سجین ایک ہے علیین اور ایک ہے سجین. سجین تنگ جگہ کو کہا جاتا ہے اور قید خانے کو کہا جاتا ہے. بہت چھوٹی جگہ ہو اس کو سجین کہا جاتا ہے. جیسے حدیث میں آتا ہے الدنیا سجن المؤمن وجنت الکافر, کہ دنیا ایمان والوں کے لیے قید خانہ ہے اور کافروں کے لیے جنت. تو کافروں کے اور فاجروں کے اور گنہگاروں کے جو نامہ اعمال رکھے جائیں گے وہ سجین میں رکھے جائیں گے, اور ان کی روح بھی جو ہوگی وہ بھی سجین کے اندر رکھی جائے گی. اور سجین ساتوں زمین کے نیچے جو جگہ ہے, ساتوں زمین کے نیچے کی جو جگہ ہے جہاں ایک کالا پتھر ہے اور اس میں سے دھواں نکلتا ہے اور اسی طریقے سے اس پتھر میں سے بدبو آتی ہے, اس جگہ کے اوپر کافر فاجر گنہگار کی روحوں کو رکھا جائے گا اور ان تمام کے زندگی بھر کے کیے ہوئے کرتوت اور اس کے اعمال وہاں پر لکھے ہوئے وہاں پر جمع ہوں گے, اسٹوک ہوں گے. اس کو سجین کہا جاتا ہے. اور یہ سجین کے اندر جو روحیں ہوں گی اور ان کے نامہ اعمال ہوں گے تو یہ ساری باتیں وہاں پر لکھی ہوئی ہوگی, تو اس پر مہر لگی ہوئی ہوگی, نشان لگا ہوا ہوگا, سکہ لگا ہوا ہوگا, اور اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی, کوئی تغیر نہیں ہوگا. دنیا میں جو کیا ہوگا وہی ساری باتیں اس کے اندر ہوگی, کہ اس کے اندر کچھ کم کر دیا جائے یا اس کے اندر کچھ اس کی برائیاں بڑھا دی جائے, اس طریقے سے کوئی چیز کے اندر تبدیلی نہیں ہوگی. تو یہ کافر اور فاجر اور گنہگار لوگوں کی روحیں اور ان کے نامہ اعمال ساتوں زمین کے نیچے سجین کے اندر ہوں گے. اور سجین میں نے جیسے کہا کہ وہاں ایک پتھر ہے, اس کے اندر سے بدبو نکلتی ہے اور اس میں سے دھواں نکلتا ہے. تو یہ وہ جگہ ہے کہ جب شیطان ذکر کرنے والے کو دیکھتا ہے, شیطان ذکر کرنے والے سے دور بھاگتا ہے, اور جو غافل ہوتا ہے ذکر نہیں کرتا ہے تو شیطان اس پر حملہ کر دیتا ہے. تو شیطان جب ذکر کرنے والے کو ذکر میں مشغول دیکھتا ہے تو وہ جا کر کے سجین میں جاتا ہے, جو بدبودار پتھر ہیں اور جہاں سے دھواں نکلتا ہے, تنگ جگہ ہے, وہ بھاگتا ہوا وہاں پر جاتا ہے. اور آگے اللہ فرما رہے ہیں ویل یومئذ للمکذبین, ہلاکت ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے. یہ جو قیامت کے دن کو جھٹلاتے ہیں, اور قیامت کے دن کو وہی لوگ جھٹلاتے ہیں
جو اللہ پر اور قیامت کے دین پر ایمان نہیں رکھتے ہیں اور وہی لوگ جھٹلاتے ہیں۔ وَمَا يُكَذِّبُ إِلَّا كُلُّ مُعْتَدٍ أَثِيمٍ، کہ جو گنہگار ہیں اور جو حد سے زیادہ آگے بڑھنے والے ہیں۔ اِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا قَالَ أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ، کہ وہی لوگ کہ جب ان کے سامنے قرآن کی آیت تلاوت کی جاتی ہے تو وہ یوں کہتے ہیں کہ یہ تو اگلوں کی کہانیاں ہیں، اعوذ باللہ، یہ قرآن کوئی حقیقی نہیں ہے، یہ تو اغلوں کے افسانے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں کلا، ہر بھی اس جیسی بات نہیں ہے۔ یہ لوگ جو کہہ رہے ہیں، بلکہ ان کے دلوں کے اوپر زنگ لگ گیا ہے ان کے گناہوں کی وجہ سے، کافروں کے، فاجروں کے، گنہگاروں کے دلوں کے اوپر زنگ لگ گیا ہے۔ اور جب دلوں پر زنگ لگ جاتا ہے تو دل سیاہ ہو جاتا ہے، کالا ہو جاتا ہے، اور ایمان والا بھی جب بہت زیادہ گناہ کرتا ہے تو دل زنگ لگنے کی وجہ سے سیاہ اور کالا ہو جاتا ہے۔ جب گناہ کرتا ہے تو ایک کالا نقطہ لگ جاتا ہے، پھر دوسرا گناہ کرتا ہے تو دوسرا کالا نقطہ لگ جاتا ہے، تیسرا تو پھر تیسرا کالا نقطہ، اور جب توبہ اور استغفار کرتا ہے تو اللہ اس کالے نقطے کو مٹا دیتے ہیں۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ توبہ کرنے کی وجہ سے اس زنگ آلود دل کو صاف کر دیتے ہیں۔ اس لیے جو لوگ جھٹلانے والے ہیں، یہ اس لیے جھٹلاتے ہیں کہ ان کے دلوں میں زنگ لگ چکا ہے نافرمانی کا، کفر شرک کا، اور اسی طریقے سے اللہ کی ناراضگی کا زنگ لگ چکا ہے، اس وجہ سے لوگ جھٹلاتے ہیں۔ اور یہی وہ لوگ ہیں جو قیامت کا انکار کرتے ہیں، ان کو اللہ کے سامنے لانے سے روک دیا جائے گا، یعنی کہ جب کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو اپنا دیدار نصیب فرمائیں گے، اپنی زیارت۔ اور یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے کہ اللہ کا دیدار اس وقت گنہگاروں کو، کافروں کو، فاجروں کو اللہ کے دیدار سے روک دیا جائے گا، وہ بھی تمنا کریں گے، لیکن ان کی گناہوں کی وجہ سے اللہ کا دیدار نصیب نہیں ہوگا اور وہ لوگ جہنم ہی کے اندر داخل ہوں گے۔ تو بزرگو، دلوں میں جو زنگ لگتا ہے اس کی صفائی توبہ اور استغفار سے کرنا بہت ضروری ہے۔ اب ہمارے دل میں زنگ لگ گیا ہے تو وہ ایکس رے سے تو پتہ نہیں چلے گا کہ دل میں کتنا زنگ لگا ہے، سونوگرافی سے پتہ نہیں چلے گا، وہ کیسے پتہ لگے گا کہ ہمارے دل میں نافرمانی کا زنگ لگ چکا ہے، ہمارا دل کالا ہو چکا ہے، سیاہ ہو چکا ہے۔ تو اس کی علامت یہ ہے کہ اگر گناہ کرنے میں مزہ آتا ہے اور اللہ کے حکم کو پورا کرنے میں بوجھ محسوس ہوتا ہے تو سمجھ لو کہ دل میں زنگ لگ چکا ہے، اور یہ ایکس رے کہ ہمارے دل کے اندر زنگ لگ چکا ہے۔ اب اگر یہ چیزیں تو پھر توبہ اور استغفار کر کے اپنے سیاہ دل کو ہم ختم کریں، یعنی کہ اس کالے دھبے کو ختم کریں اور اللہ کے پاک اور نیک بندوں کے اندر شامل ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ باقی انشاءاللہ آج کا مسئلہ یہ ہے روزے کے متعلق، الحمدللہ ہم روزے رکھ رہے ہیں تو بعض مسائل ایسے ہوتے ہیں ہمیں معلوم نہیں ہوتا ہے۔ روزے کی حالت کے اندر اگر کسی کو بلڈ دینے کی ضرورت پڑ گئی تو بلڈ دے سکتے ہیں، روزہ فاسد نہیں ہوگا۔ لیبوریٹری کرنے کی ضرورت پڑ گئی تو لیبوریٹری کر سکتے ہیں، گلوکوز کی ضرورت پڑ گئی بوتل چڑھانے کی تو بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ یہاں تک کہ اگر کوئی ڈائلیسس کا مریض ہے، اگر کوئی ڈائلیسس کراتا ہے تو ڈائلیسس کے ذریعے سے بھی اس کا روزہ فاسد نہیں ہوتا ہے، اس کا روزہ ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے ایک آدمی رات کو کھانا کھا کر سو گیا یا سحری میں کھانا کھا کر کے سو گیا اور دانت میں کوئی چیز پھنس گئی، اب صبح اٹھا روزہ شروع ہو گیا، بعد میں پتہ چلا اور دانت میں سے نکالا تو وہ چنے کی مقدار سے کم تھی، کوئی چیز پھنس گئی چنے کی مقدار سے کم تھی اور اس کو نگل لیا، اندر اتار لیا، تو اس کی وجہ سے روزہ فاسد نہیں ہوگا۔ ہاں اگر چنے کی مقدار سے زیادہ ہے اور پھر اس کو نگل لیا تو روزہ فاسد ہو جائے گا۔ آج کا اہم عمل یہ ہے وظیفہ، آئندہ کل جمعہ ہے، تفسیر نہیں ہوگی، تو جمعہ کی نماز کے بعد میں اگر کوئی شخص 100 مرتبہ سبحان اللہ العظیم و بحمدہی پڑھے، سبحان اللہ العظیم و بحمدہی، بس اتنا 100 مرتبہ پڑھے تو اللہ پڑھنے والے کے 1 لاکھ گناہوں کو معاف فرمائے،
اور اس کے ماں باپ کے 24,000 گناہوں کو معاف فرمائے، اور دوسرا عمل ترویج کمے روزی میں برکت کے لیے یہ ہے کہ فجر کی نماز کے بعد صبح کے وقت کے اندر اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء، یہ قرآن کی آیت ہے، اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو العلیم الخبیر، اس وهو اللطیف الخبیر اس کو پڑھیں گے تو اس کی وجہ سے 70 مرتبہ صبح کی نماز کے بعد کے اندر فجر کے بعد پڑھیں گے اللہ رزق میں برکت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم کو بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحابه وبارك وسلم، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، يا الله ارحمنا ومعاف فرما، يا الله ہمیں سچی پکی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما، يا الله ہماری نصرت فرما، يا الله مسلمانوں کی نصرت فرما، يا الله جہاں کہیں بھی ایمان والے بس رہے تمام کی حفاظت فرما، تمام کی جان مال عزت آبرو میں برکت عطا فرما، ہر طرح کے شرور فتن آفتوں سے بلاؤں سے الجھنوں سے پریشانیوں سے حفاظت فرما، يا الله ہم کے فلسطین کے مسلمان کی حفاظت فرما، يا الله انہیں خوب ترقی عطا فرما، انہیں فتح عطا فرما، انہیں کامیابی نصیب فرما، يا الله مسجد اقصا کو آزادی نصیب فرما، یا اللہ پوری دنیا کے ایمان والوں کی جان کی مال کی آبرو کی عزت اعمال کی ایمان کی حفاظت فرما، ہماری دعاؤں کو اپنے فضل سے پیارے نبی علیہ السلام کے صدقے تحفے میں قبول فرما، جزا اللہ عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما قال سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین. Thank you.